बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। माशरती अलूम जमात चहारम बाब दोम ज़राए इबलाग। प्यारे बच्चों, ज़राए ज़रिया की जमा है और इबलाग का मतलब होता है किसी इतला या पैगाम को एक जगह से दूसरी जगह पहुंचाना। तो बच्चों, आज के सबक में हम सबसे पहले ज़राए इबलाग, जिन्हें इंग्लिश में मीन्स ऑफ कम्युनिकेशन कहा जाता है, की तारीफ़ पढ़ेंगे। इसके बाद कदीम दौर से लेकर जदीद दौर तक के मुख्तलिफ ज़राए इबलाग के बारे में तफसील के साथ पढ़ेंगे। तो आइए बच्चों, अपना लेसन स्टार्ट करते हैं। सोचें और जवाब दें। आप अपनी बात दूसरों तक पहुंचाने के लिए कौन कौन सी ज़बानें बोलते और लिखते हैं? बच्चों, इसका जवाब है उर्दू और अंग्रेज़ी। अपने पसंदीदा टेलीविज़न प्रोग्रामों की फहरिस्त बनाएं। न्यूज़, मालूमाती प्रोग्राम और कार्टून। हम रोज़मर्रा ज़िंदगी में अपने ख़यालात, मालूमात और इत्तलात का तबादला एक दूसरे से करते हैं। बच्चों, ख़यालात जो बातें हम सोचते हैं, मालूमात जिन बातों का हमें इल्म होता है, तमाम बातें हम एक दूसरे के साथ शेयर करते हैं। इस तबादले के लिए हम किसी न किसी ज़रिए का इस्तेमाल करते हैं, जैसे दूसरों तक अपनी बात पहुंचाने के लिए हम कोई ज़ुबान बोलते और लिखते हैं। यानी दूसरों के साथ अपनी बातें शेयर करने के लिए हम या तो बात बोलते हैं या फिर लिख कर दूसरे को अपनी बात समझाते हैं। पाकिस्तान की अक्सरियत राबते और इबलाग के लिए उर्दू ज़बान का इस्तेमाल करती है। इस तरह दुनिया भर की मालूमात हम टेलीविज़न, इंटरनेट या किताबों से हासिल करते हैं। ज़बान, टेलीविज़न और इंटरनेट और कुतब वगैरह इबलाग के ज़राए हैं। यानी कि वो ज़बान जो हम बोलते हैं और टेलीविज़न पर जो प्रोग्राम या मालूमात हम देखते हैं और इंटरनेट वगैरह जो हैं, ये ज़राए इबलाग हैं। तो बच्चों, ज़राए इबलाग किसे कहते हैं? आइए ज़राए इबलाग की तारीफ़ पढ़ते हैं। ज़राए इबलाग से मुराद ख़यालात, तसव्वुरात और पैगामात का तबादला है। वो ज़राए जिनको इस्तेमाल करते हुए हम पैगामात, इत्तलात या मालूमात का तबादला करते हैं, ज़राए इबलाग यानी कि मीन्स ऑफ कम्युनिकेशन कहलाते हैं। कदीम दौर से लेकर दौर जदीद तक बहुत से ज़राए इबलाग से हमें मालूमात हासिल होती रही हैं। आइए इबलाग के चंद ज़राए के बारे में जानते हैं। सबसे पहले फ़नून लतीफ़ा, इसे आर्ट कहा जाता है। फ़नून लतीफ़ा पैगाम रसानी का इंतहाई कदीम यानी कि बहुत पुराना और अव्वलीन ज़रिया है। फ़नून लतीफ़ा का आगाज़ उस वक्त हुआ जब लोग घरों में रहते थे और लिखना पढ़ना नहीं जानते थे। इस वक्त लोग अपने एहसासात, ख़यालात और तसव्वुरात दूसरों तक पहुँचाने के लिए तस्वीरों का इस्तेमाल किया करते थे। वक्त गुजरने के साथ साथ फ़नून लतीफ़ा ने तरक्की की और नावल निगारी यानी कि कहानी लिखना, मौसीकी, गाना बजाना, शायरी, थिएटर, मुजस्मा साजी और मसवरी भी फ़नून लतीफ़ा में शामिल हो गए। ज़राए इबलाग का दूसरा ज़रिया है ज़ुबान, लैंग्वेज। हर शख्स किसी न किसी ज़बान के अल्फाज और जुमले बोलकर बआसानी अपना पैगाम दूसरों तक पहुंचा सकता है। इस वक्त दुनिया में करीबन 6000 से ज़ायद ज़बानें मुख्तलिफ लबो लहजे के साथ बोली और समझी जाती हैं। ज़बान सीखने और सिखाने का अमल सदियों से चला आ रहा है। बाज़ औक़ात एक ही खित्ते में मुख्तलिफ ज़बानें बोलने वाले लोग आबाद हो जाते हैं। इस तरह जब लोगों का आपस में मेल जोल बढ़ता है, वो एक दूसरे की ज़बान सीख जाते हैं। मुख्तलिफ ज़बानों के मुख्तलिफ अल्फाज से मिलकर एक नई ज़बान जन्म ले सकती है। बरसगीर में उर्दू ज़बान भी ऐसे ही वजूद में आई। बरसगीर में जब मुसलमान आए तो इनकी ज़बान अरबी, तुर्की और फ़ारसी थी, जबकि मकामी लोगों की ज़बान हिंदी थी। लोग इन ज़बानों और मकामी ज़बानों को मिलाकर बातचीत करने लगे। इस तरह नई ज़बान उर्दू वजूद में आई, जो कि आज हमारी कौमी ज़बान है। क्या आप मज़ीद जानना चाहते हैं? अंग्रेज़ी, चीनी और अरबी दुनिया की सबसे ज़्यादा बोली जाने वाली ज़बानें हैं। बच्चों, ज़राए इबलाग नंबर 3 है खतूत और पोस्ट कार्ड, जो कि कदीम ज़राए इबलाग में शामिल हैं। खतूत के ज़रिए से एक शख्स अपना पैगाम लिख कर दूसरों तक पहुंचाता है। ये पैगाम रसानी का पुराना ज़रिया है। खतूत को डाकखाने के ज़रिए से भेजा या वसूल किया जाता है। पोस्ट कार्ड ख़त की ही एक शक्ल है। पुराने वक्तों में डाकखाने में खतूत भेजने और वसूल करने वालों का मेला लगा रहता था। एक जगह से दूसरी जगह खतूत आने जाने में काफ़ी दिन लगते थे, लेकिन आजकल यानी कि आज के दौर में सरकारी डाकखाने की अर्जेंट मेल सर्विस, जिसे UMS भी कहा जाता है, इसकी मदद से ख़त और पार्सल चंद घंटों या 1 से 2 दिन में एक जगह से दूसरी जगह पहुंच जाते हैं। खतूत की तरह पोस्ट कार्ड भी तरसील का ज़रिया है, यानी कि ये भी ज़राए इबलाग में शामिल हैं। पोस्ट कार्ड का इस्तेमाल खुशी गमी के मौका पर होता था, जैसे कि ईद, सालगिरह और वफ़ात वगैरह।
کارڈ کے ایک طرف پیغام پہنچانے والا اپنا پیغام لکھتا تھا، جبکہ دوسری طرف جسے کارڈ بھیجنا ہو اس کا پتہ لکھا جاتا تھا اور اس پر ایک ڈاک ٹکٹ بھی چسپاں ہوتی تھی۔ ذرا رکیں اور بتائیں، پرانے وقتوں میں پیغام رسانی کے مختلف ذرائع استعمال ہوتے تھے۔ آج کے دور میں کون کون سے ذرائع ابلاغ استعمال ہو رہے ہیں؟ بچوں، آج کے ذرائع ابلاغ میں شامل ہیں ای میل اور موبائل فون سے آپ اپنا پیغام جلد سے جلد ایک جگہ سے دوسری جگہ پہنچا سکتے ہیں۔ کیا آپ مزید جاننا چاہتے ہیں کہ کوریئر سروس بھی پوسٹل سروس کی طرح کام کرتی ہے؟ پاکستان کے مختلف شہروں میں اس وقت بہت سے پرائیویٹ ادارے یہ سہولت فراہم کر رہے ہیں۔ اس کے بعد ہے بچوں ای میل، جو کہ جدید دور کے ذرائع ابلاغ میں شامل ہے۔ دور جدید میں ای میل پیغام پہنچانے کا ایک تیز ترین ذریعہ ہے۔ ہم خط کی جدید شکل کو ای میل بھی کہہ سکتے ہیں۔ ای میل لکھنے کے لیے عام طور پر انگریزی زبان کا استعمال کیا جاتا ہے۔ اس کے علاوہ ہم اسے اردو میں بھی لکھ سکتے ہیں۔ ای میل مختلف تصاویر، ویڈیو یا آڈیو پیغام کے ساتھ بھیجی یا موصول کی جاتی ہیں۔ ای میل بھیجنے کے لیے ہمارا ایک ای میل اکاؤنٹ ہونا بھی ضروری ہے۔ اگر آپ کسی کو پیغام بھیجنا چاہتے ہیں تو کمپیوٹر، لیپ ٹاپ یا موبائل فون پر ای میل ٹائپ کریں۔ ایک بٹن دباتے ہی آپ کا پیغام متعلقہ فرد یا متعلقہ گروپ تک پہنچ جائے گا۔ اس کے علاوہ دفتری اور کاروباری معاملات کے لیے بھی ای میل استعمال کی جاتی ہیں۔ اس کے بعد ہے بچوں ریڈیو۔ ریڈیو پیغام رسانی کا ایک پرانا ذریعہ ہے۔ ریڈیو کو حالات حاضرہ سے آگاہ رہنے اور موسیقی سے لطف اندوز ہونے کے لیے استعمال کیا جاتا ہے۔ ریڈیو پر مختلف پروگرام نشر کیے جاتے ہیں۔ ریڈیو کے موجد مارکونی نے 1901 میں تار کے بغیر پیغام رسانی وائرلیس سگنلز ٹرانسمیشن کا تجربہ کیا۔ ٹیلی ویژن کی ایجاد سے ریڈیو کی مقبولیت میں کمی آ گئی ہے، لیکن اب بھی لوگ خبریں، موسم کا حال اور نغمے وغیرہ ریڈیو سے ہی سنتے ہیں۔ اس کے بعد ہے بچوں جدید دور کا انتہائی مقبول ذریعہ ابلاغ یعنی کہ ٹیلی ویژن۔ ٹیلی ویژن پر آواز کے ساتھ رنگ برنگی ویڈیوز یا نشریات کے ذریعے سے مختلف پروگرام پیش کیے جاتے ہیں۔ بچوں کے لیے کارٹون ہوں یا تفریحی پروگرام، بڑوں کے لیے خبریں ہوں یا کاروباری معلومات، خواتین کے لیے پکوانوں کی نت نئی ترکیبیں ہوں یا مزے مزے کے ڈرامے ہوں، ہر طرح کے پروگرام ٹیلی ویژن پر پیش کیے جاتے ہیں۔ ایل سی ڈی اور ایل ای ڈی ٹیلی ویژن نشریات دکھانے کی جدید ترین شکلیں ہیں، جن کے ذریعے سے ہم پوری دنیا میں ہونے والے واقعات اور پروگرام گھر بیٹھے دیکھ سکتے ہیں۔ ٹیلی ویژن کے بارے میں مزید جانتے ہیں بچوں۔ اسکاٹ لینڈ کے ایک انجینئر جان بیرٹ لوگی نے 1925 تا 1926 ٹیلی ویژن پر متحرک تصاویر نشر کی۔ 1929 میں اس نے اپنے اسٹوڈیو سے لندن سینما تک ایک ٹی وی شو کی پہلی عوامی نشریات جاری کی۔ پاکستان میں ٹیلی ویژن کی باقاعدہ نشریات کا آغاز 1964 میں لاہور سے ہوا۔ نیکسٹ ہے بچوں موبائل فون۔ موبائل فون بھی پیغام رسانی کا آسان اور تیز ترین ذریعہ ہے۔ ٹیلی فون کی بجائے موبائل فون کا استعمال بڑھتا جا رہا ہے۔ موبائل فون سے کسی بھی وقت کسی سے بھی بغیر تار رابطہ کیا جا سکتا ہے۔ موبائل فون کے بڑھتے ہوئے رجحان کی وجہ سے اس کے جدید خصوصیات اور اپلیکیشنز ہیں، جیسا کہ تصویر بنانے کے لیے کیمرہ، حساب کتاب کے لیے کیلکولیٹر، مشکل الفاظ کے معنی کے لیے لغت یعنی کہ ڈکشنری، سفر کے دوران میں کسی جگہ کی سمت معلوم کرنے کے لیے گلوبل پوزیشننگ سسٹم، کیلنڈر، قرآن مجید کی تلاوت اور کھیل وغیرہ۔ یہ تمام سہولیات بچوں اسمارٹ فونز پر اویلیبل ہوتی ہیں۔ موبائل فون کو سیل فون یا اسمارٹ فون بھی کہا جاتا ہے۔ یہ ایک ایسا برقی آلہ ہے جس کے ذریعے سے بغیر تار باہمی بات چیت اور رابطہ کیا جا سکتا ہے۔ بچوں یہاں پہ موبائل فون کی تصویر بھی دکھائی گئی ہے۔ اس کے بعد ہے بچوں کمپیوٹر۔ کمپیوٹر ابلاغ اور معلومات حاصل کرنے کا بہترین ذریعہ ہے۔ گھر ہو یا اسکول، دفتر ہو یا بینک یا پھر ہسپتال، زندگی کے ہر شعبے میں اس کا استعمال تقریباً عام ہے۔ کمپیوٹر کے ساتھ اگر انٹرنیٹ کی سہولت موجود ہو تو ہم کسی بھی چیز کے بارے میں معلومات حاصل کر سکتے ہیں۔ دنیا کے کسی بھی خطے یا ملک کے بارے میں آگاہی حاصل کرنی ہو یا کوئی تعلیمی اور کاروباری معلومات درکار ہوں تو اس سے بآسانی حاصل کی جا سکتی ہیں۔ اس کے علاوہ اس کی مدد سے اخبارات، رسائل اور کہانیوں کو بھی پڑھا جا سکتا ہے۔ کیا آپ مزید جاننا چاہتے ہیں کہ چارلس بابیج نے متعدد تجربات کے بعد 19ویں صدی میں کمپیوٹر ایجاد کیا؟ تو بچوں اگر آپ سے یہ کویسچن کیا جائے کہ کمپیوٹر کس نے ایجاد کیا تو آپ نے اس کا جواب دینا ہے
کہ چارلس بابیج نے متعدد تجربات کے بعد 19ویں صدی میں کمپیوٹر ایجاد کیا۔ اگر آپ کے پاس کتابوں کی لائبریری نہیں ہے تو اس کی غیر موجودگی میں آپ کس ذریعے سے کتابیں اور کہانیاں پڑھ سکتی ہیں؟ تو بچوں، اگر آپ کے پاس کمپیوٹر ہے اور اس پر انٹرنیٹ کی سہولت موجود ہے تو آپ کتابوں کی لائبریری کے بغیر کتابیں اور کہانیاں پڑھ سکتے ہیں۔ تو اس کے ساتھ ہی ہمارا آج کا لیسن ختم ہوتا ہے۔ نیکسٹ لیسن تک کے لیے اللہ حافظ۔